عقیدت کے ساتھ اس شعر کو سنیں. غوث رضا کا شعر ہے. واہ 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 سبحان اللہ. مفتی صاحب کو جانتے ہیں کہ نہیں؟ اب حضرت علامہ مفتی صاحب کیا ہے میں آپ کو شعر میں بتانے جانے جا رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں. غوث رضا کا شعر ہے. غوث رضا کا شعر ہے. اشرف رضا کی رضا کا شعر ہے. اشرف رضا کی غوث رضا کا شعر ہے. بے شک بڑے دل ہے. اشرف رضا کی ذات. ماشاء اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلکِ اعلیٰ حضرت فیضان حضور صدر الافاضل حضرت علامہ مفتی اشرف رضا برکاتی, شہر اسلام محبوب رضا نظمی. سبحان اللہ ماشاءاللہ. اب دیکھیں حضور مفتی اشرف صاحب نے کیا کیا کام کر کے ہم اور آپ کو عطا فرمایا ہے. وہ پوچھنے جا رہا ہوں. جلیشور کی سرزمین سب کی نگاہوں میں آج ہم اور آپ اورا کرتے ہیں, لیکن 9 سے 10 سال پہلے شہر جلیشور کی کیا حالت تھی, اس علاقے کی کیا حالت تھی. لیکن اب جا کر دیکھیے تو الحمدللہ کیا خوشبو علم پھیلی ہے. سبحان اللہ. بے شک بڑے دل ہے اشرف رضا کی ذات. بے شک بڑے دل ہے قرب و جوار علم سے. قرب و جوار علم سے. علی جناب ہمارے عظیم صاحب ماشاءاللہ اس شعر کو سنیے. آپ کے لیے شعر پڑھنے جا رہا ہوں. اور علی جناب انور صاحب اور عبد السلام صاحب اور ہمارے قمر عالم صاحب چھتری لوگ یہاں بیٹھے ہیں. اس شعر کو سنیے اور آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر ایمانداری کے ساتھ فیصلہ کیجیے گا کہ قرب و جوار علم سے. قرب و جوار علم سے بے شک ہے مالا مال. واہ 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 بے شک. قرب و زبان جیسے آپ لوگ چپا سنتے ہیں, اگر ہم نے بھی اسی شاعری کر دی تب کیسے آپ سنان رکھیں گے. آپ لوگ محبت کے ساتھ ایسا مجھے دیکھ رہے ہیں جیسے لگتا ہے کہ میں آیا نہیں ہوں, کوئی مضبوطی سے رکھ رہا ہے. ذرا محبت کے ساتھ کہہ رہے ہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ کہ قرب و علم ہنر کے پیر ہے. علم ہنر کے پیر ہے اشرف رضا کی ذات. اللہ تعالی نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلکِ اعلیٰ حضرت, جشن عید میلاد النبی, فیضان حضور صدر الافاضل, شاعر اسلام محبوب رضا نظمی. نعرہ تکبیر,
نعرہ رسالت سبحان اللہ ماشاء ماشاءاللہ. اب آخری سے جس مدرسے کو حضرت آج زمین سے آسمان فرما دیے ان کے بارے میں شعر پڑھنے جا رہا ہوں. ملاحظہ کریں اے جامعہ کیا یاد ہے افسوس مرحلہ. وہ جامعہ جو ہے بند تالا لگا علی جناب ہمارے یہ انور صاحب تھے اس علاقے میں وہ بھی ان کو معلوم ہے اس ادارے میں تالا لگا حضرت کے جانے سے پہلے تو اسی کو میں نے لکھنے کی کوشش کی ہے. اے جامعہ کیا یاد ہے افسوس مرحلہ. اے جامعہ کیا یاد ہے کہ اے جامعہ کیا یاد ہے افسوس مرحلہ. تو جو اشرف رضا کی ذات تو آج ہے اشرف جو ہے اشرف رضا کی ذات تو آج ہے اشرف جو ہے اشرف رضا کی ذات غوث و رضا کا شیر ہے اشرف رضا کی ذات بے شک بڑے دلیر ہیں